وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. رحمة الله ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللہ تعالیٰ کے کلام کے بارے میں ہمارے درس کا یہ سلسلہ تقریباً یہ تیسرا درس ہے صفت کلام باری کے تعلق سے، کہ اللہ تعالیٰ نے کلام کیا ازل میں بھی اور انبیاء کے ساتھ، اس نے اپنی کتابیں نازل فرمائیں، اور قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک کلام پاک قرآن، یہ حروف اور الفاظ سب اللہ کی طرف سے ہیں. کیوں؟ اس وجہ سے کہ قرآن کریم میں بار بار اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو واضح کیا کہ یہ قرآن اسی نے نازل کیا، یہ اللہ کا کلام ہے، کسی اور کا کلام نہیں. اور اللہ نے یہ بھی بتایا، چیلنج کیا کہ اگر تم لوگوں کو شک ہے اس قرآن کے بارے میں کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے یا کسی اور کا کلام ہے، تو تم اس جیسا کلام، اس جیسی صورت پیش کرو. چیلنج کیا اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں سے، چیلنج کیا اور فرمایا کہ سب کے سب لوگ مل کر بھی اگر کوشش کریں گے اس جیسا کلام پیش نہیں کر سکتے. قرآن کریم اللہ کا کلام ہے اور یہ مخلوق نہیں ہے، ایک کریشن نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اس مسئلے کو ہم نے واضح کیا، اور گزشتہ درس میں ہم نے یہ بتایا کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو اس سلسلے میں بڑی تکلیف دی گئی. کئی سالوں تک آپ کو آزمائشوں میں رکھا گیا، کوڑے برسائے گئے اس مسئلے کی وجہ سے، کیونکہ معتزلہ نے یہ فتنہ شروع کیا. قرآن کریم جیسا کہ ہم نے بتایا، اہل سنت و جماعت کا عقیدہ حروف الفاظ یہ سب کے سب اللہ کے ہیں، اللہ کی طرف سے اللہ نے پڑھا ہے اور جبریل امین نے اس کو سنا ہے، اور جبریل امین محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک آ کر سنائے ہیں. اور ہم نے یہ بھی بتایا کہ معتزلہ کا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن مخلوق ہے، کریشن ہے، اور اشاعرہ اور کلابیہ مسلمانوں کے فرقوں میں ایک دو بڑے فرقے ہیں، ان فرقوں کا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کو جبریل امین کے دل میں ڈال دیا، الفاظ اور حروف وہ لوگ نہیں مانتے ہیں. حروف اور الفاظ یہ نہیں کہتے ہیں کہ اللہ کے ہیں، ان کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کا جو میننگ ہے، یہ معنی ہے، یہ جبریل امین کے دل میں ڈال دیا. جبریل امین یہ جو ہے الفاظ پہنا کر اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچائے، کتنا بڑا فرق ہے دیکھیے. ہمارا جو عقیدہ ہے، صحیح عقیدہ صحابہ سے لے کر آج مسلمانوں تک، آج تک مسلمان، اکثر مسلمان، کیونکہ اکثر مسلمان عام مسلمان کو پوچھیں گے قرآن کس کا کلام ہے، اللہ کا کلام ہے بولیں گے. لیکن یہ لوگ جو فلسفے میں پڑھ کر
غلط سلط باتیں، غلط سلط عقیدہ انہوں نے جو اپنایا، ان کا یہ کہنا ہے کہ حروف اور الفاظ جو ہے یہ اللہ کے نہیں ہیں، نعوذ باللہ. اب ان کے کہنے کے مطابق اللہ تعالی نے صوف ابراہیم کو جبریل کے دل میں ڈال دیا، اس کا معنی تو جبریل امین نے اس کو اپنے زبان میں تعبیر کر کے ان کے الفاظ میں صوف ابراہیم بنائے. موسیٰ علیہ السلام کے دل میں اللہ نے، جبریل امین کے دل میں اللہ تعالی نے تورات کو ڈال دیا، تورات کو جبریل امین نے اپنے الفاظ میں موسیٰ علیہ السلام تک پہنچایا. انجیل کو اللہ تعالی نے عیسیٰ علیہ السلام کے دل میں ڈال دیا، زبور کو اللہ جبریل امین کے دل میں ڈال دیا، اور جبریل امین عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر اپنے الفاظ میں انجیل کو سنایا. جبریل امین کے دل میں زبور کو ڈال دیا، اور زبور کو جبریل امین نے اپنے الفاظ میں ڈھال کر داؤد علیہ السلام تک پہنچایا. کتنی بڑی بات ہے. اور یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ ان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے، اور سب سے بڑی غلط فہمی اس کا بنیاد جیسا کہ ہم نے بتایا کہ عام طور پر عقیدے میں جو لوگ غلطی کرتے ہیں ان کی بنیاد یہ ہے کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ سے مخلوق کو تشبیہ دیتے ہیں، کمپیر کرتے ہیں. کلابیہ اور اشاعرہ نے کہا کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے الفاظ اور حروف ہیں تو اس کو بولنے کے لیے زبان چاہیے، اور اگر زبان بولیں گے ہم اللہ تعالیٰ کے لیے زبان ہے بول کر بولیں گے، ٹھیک ہے، تو کیا ہوگا کہ جو ہے مخلوق کے جیسا اس کو بھی زبان ہے، نعوذ باللہ. انسانوں کی زبان، مخلوقات کی زبان ختم ہونے والی ہے، اللہ کے بارے میں بھی ایسا بولیں گے کیا؟ اس طریقے سے یہ لوگ پہلے کمپیر کرتے ہیں اللہ کی ذات کو غیر اللہ کے ساتھ، پھر اس کے بعد کہتے ہیں نہیں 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 نہیں، اتنی بڑی بات ہو جائے گی، اللہ کے بارے میں گستاخی ہوگی، لہذا ہم کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں نہیں. میں شاید اس سے پہلے بھی بتایا ہوں کہ پیچھے جو توحید جماعت کے صدر ہیں تمل ناڈو کے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ سات دنیاوی آسمان میں رات کے تیسرے حصے میں اترتا ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، تیسرے پہر میں، رات کے تیسرے حصے میں، اور کہتا ہے کہ ہر کوئی بندہ جو مجھ سے معافی مانگے، ہر کوئی بندہ جو اس کی ضرورت کو میرے پاس رکھے اور میں اس کی ضرورت کو پوری کر دوں، میں اس کو معاف کر دوں. پیچھے کہتے ہیں کہ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر یہ حدیث ہے، یہ حدیث قرآن سے ٹکراتی ہے، ان کے کہنے کے مطابق قرآن میں یہ ہے کہ اللہ عرش پر مستوی ہے، اللہ عرش پر مستوی ہے، یہ حدیث میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تیسرے حصے میں، رات کے تیسرے حصے میں دنیاوی آسمان میں آتا ہے. انہوں نے ایک ڈاؤٹ پیش کیا، ڈاؤٹ کیا تو کیا اللہ تعالیٰ کا عرش خالی ہو جاتا کیا؟ کیوں یہ ڈاؤٹ پیش کیا؟ کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ سے کمپیر کیا. آپ اور ہم اتریں گے تو کرسی خالی ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ کے بارے میں اللہ نے یہ بتا دیا، لیس کمثلہ شیء، اللہ کے جیسے کوئی چیز نہیں ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اس کے برابر کوئی نہیں. ولا تضربوا للہ الامثال، اللہ کو مثالیں مت بیان کرو. یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ انسان کو اور اللہ تعالیٰ کو، کریٹر اور کریشن کو کمپیر کیا جائے، بہت بڑا ظلم.
یہاں یہ غلطی کر کے اسی طریقے سے جتنے بھی اسماء و صفات کے ٹاپک میں جتنے لوگوں نے بھی فرقے میں غلطی کی ہے، سب سے پہلے بڑی غلطی کیا کرتے ہیں، اللہ کو تشبیہ دیتے ہیں مخلوق کے ساتھ، تشبیہ دے کر کمپیئر کر کر پھر اس کے بعد کیا کرتے ہیں، اللہ کی صفت کا انکار کرتے ہیں۔ یہی یہاں اشاعرہ اور کلابیہ نے بھی کیا، کہا کہ اگر ہم یہ کہیں گے کہ قرآن کریم اللہ کے حروف اور اس کے الفاظ ہیں، تو ان لوگوں نے کہا کہ حروف اور الفاظ بولنے کے لیے زبان چاہیے، اللہ تعالیٰ بات کرتا ہے جیسے بات کرتا ہے، اللہ کو معلوم ہے، ہم لوگوں کو نہیں معلوم ہے۔ قرآن میں اللہ نے کہا کہ اس نے بات کیا، بس ہم لوگ اتنا کافی ہے، کیسے بات کیا ہم لوگ نہیں جانتے، اس کے بارے میں ہمیں بتایا نہیں گیا، وہ غیب کا علم ہے، اللہ جانتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام سے بات کیا اللہ تعالیٰ، جبریل امین سے بات کرتا ہے، فرشتوں سے بات کرتا ہے، معراج کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی، یہ ساری حدیثیں ہیں، ہم اس کو جھٹلائیں گے؟ اب اگر یہ اللہ کا کلام نہیں ہے تو کیسے ہم اللہ تعالیٰ کا کلام لوگوں کو کہیں گے اللہ کا کلام ہے؟ پوری دنیا والوں کے ساتھ چیلنج کیا، ہمیں اور دوسروں میں پھر کیا فرق رہ گیا؟ تو ان کا جو شبہ تھا، ڈاؤٹ، وہ یہ ڈاؤٹ تھا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اگر ہم یہ کہیں گے کہ قرآن کے حروف ہیں، قرآن کے الفاظ ہیں، اللہ کے الفاظ ہیں، قرآن کے حروف بھی اللہ کے الفاظ حروف ہیں، تو اس کی وجہ سے انسان کی صفت لازم آتی ہے، اس وجہ سے ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی صفت کلام کی نفی کی اور کہا کہ ایک زمانے میں ہوا، ختم، اس کے بعد اللہ تعالیٰ بات نہیں کیا، ان کا یہ کلام، ان کا یہ شبہ۔ اور اس لیے ان کا ایک اور شبہ بھی ہے کہ ان لوگوں نے کہا کہ اگر ہم ان کے لیے، انہوں نے ایک نصرانی ہے اختل نام کا ایک شاعر گزرا ہے، اختل نام کا ایک شاعر گزرا ہے، وہ شاعر جو ہے اس کے شعر میں کہتا ہے کہ کلام جو ہے دل کی بات ہے، ان الکلام لفی الفؤاد وانما جعل اللسان علی الفؤاد دلیلا، ایک عیسائی شاعر عربی میں کہتا ہے کہ کلام اصل میں دل میں ہے اور زبان جو ہے کلام کے لیے وٹنس ہے، دلیل کے طور پر جی یہ زبان استعمال ہوتا ہے۔ انہوں نے اس شعر سے دلیل لیا کہ کلام سے مراد، اللہ کے کلام سے مراد کہ اللہ تعالیٰ کا کہ نفس میں یہ کلام ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ ڈال دیا۔ بھائی ایک شاعر، وہ بھی کرسچن، اس کے شعر سے دلیل لے لیا اللہ تعالیٰ کی باتوں کے لیے۔ اور علماء نے کہا کہ کرسچنوں کا سب سے بڑا جو پرابلم ہے، جو جہالت میں اور وہ گمراہی میں گئے، کفر میں گئے، کس کی وجہ سے گئے؟ کلام کے لفظ کی وجہ سے گئے، کیونکہ ان لوگوں نے اللہ نے جو فرمایا کہ کلمۃ اللہ، عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا کلمہ ہے، ان لوگوں نے یہ سمجھا کہ کلمہ سے مراد اللہ تعالیٰ کی روح جو ہے ان کے اندر اتر گئی، جبکہ وہ مراد نہیں ہے، بلکہ کلمہ سے مراد عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا کلمہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کو بنانے کے لیے جب کن کہتا ہے تو ہو جاتا ہے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون۔ اللہ کا تو حکم یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کو بنانے کا، کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس چیز کو کہتا ہے ہو جا، تو وہ ہو جاتی ہے۔ تو کلمتوں سے مراد اللہ کا جو کلمہ جو قرآن میں آیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا کلمہ ہے، تو یہی مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کن سے پیدا کیا، بغیر شوہر کے پیدا کیا، بغیر مرد کے پیدا کیا۔ اور اللہ نے دوسری مثال دی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام کی مثال ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، ماں تھی، آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، وہ جو چاہے کرتا ہے، اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ تو اس طریقے سے
ایک شاعر کی دلیل، ایک شاعر کے کلام سے دلیل لینا کہ جو ہے کلام سے مراد دل کی بات ہے، حروف اور الفاظ نہیں ہیں، یہ غلط ہے، جیسا کہ اشاعرہ نے کہا، بلکہ کلام عربی زبان میں روٹ ورڈ جو ہے کاف لام میم ہے، کاف لام میم عربی زبان کی جتنے بھی ورڈز ہوتے ہیں اس کے روٹ ورڈ ہوتے ہیں۔ روٹ ورڈ پہچاننے کا فائدہ یہ ہے کہ اس کے ذریعے آپ ہزاروں الفاظ جان سکتے ہیں، ہزاروں الفاظ۔ اور عربی زبان میں اشتقاق کبیر ہے، اشتقاق کبیر۔ روٹ ورڈ میں ابن فارس کی کتاب مقاییس اللغہ ہے، اس میں کہتے ہیں کہ اگر کسی ورڈ میں کاف لام میم یہ تین حرف اگر جمع ہو جائیں تو اس میں مشقت کا معنی ہوتا ہے، محنت کا معنی ہوتا ہے۔ کامولا، کامولا کے معنی میں کمپلیٹ ہو گیا، یعنی کام کر کے محنت کر کے کمپلیٹ کر دیے۔ ملکہ، مالک ہو گیا، ماسٹر بن گیا، اور مالک ایسے کوئی بن جاتا نہیں ہے، محنت ہوتی ہے۔ کلام، آدمی جو ہے جبڑوں کو ہلاتا ہے تو بات ہوتی ہے، چپ کے بیٹھے ہوئے تو بات نہیں ہوتی۔ عربی زبان کا جو الفاظ ہیں لغوی طور پر، اس کے لحاظ سے بھی دیکھیں گے تو جن لوگوں نے کہا کہ اللہ کے حروف نہیں ہیں یا اللہ کے کلام نہیں ہیں، اس پر غلط بات ثابت ہوتی ہے، کیونکہ کلام کا مطلب اللہ نے بات کیا۔ کیونکہ اگر کلام نفسی کا مطلب دل میں اگر ہے تو دل کی بات تو بالکل آسان ہے، بولنے کی ضرورت نہیں، تکلیف اٹھانے کی ضرورت نہیں۔ اس طریقے سے علماء اکرام نے ان کے ڈاؤٹس پر رد کیا۔ ان کا ایک اور ڈاؤٹ ہے، وہ کہتے ہیں اللہ خالق کل شیء، اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے، تو قرآن بھی ایک چیز ہے۔ یہ آ کر ڈاؤٹ ہے کن کا؟ اشاعرہ اور کلابیہ کا، جو یہ کہتے ہیں کہ قرآن کے حروف اور الفاظ اللہ کے نہیں ہیں، جبریل علیہ السلام کے ہیں۔ ان کا جو ڈاؤٹ ہے اس پر رد کرتے ہوئے علماء نے کہا، جب کل کا لفظ کہا جاتا ہے تو کل سے مراد سیاق اور سباق کے حساب سے، اس سے مراد ہر چیز کا داخل ہونا ضروری نہیں ہے، ہر چیز کا داخل ہونا، کل کا مطلب ساری، ہر چیز، ہر چیز کا آنا ضروری نہیں ہے۔ قرآن کریم میں اللہ نے اپنے بارے میں فرمایا، الَا لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ، سنو اللہ ہی کے لیے پیدا کرنا بھی ہے اور اللہ ہی کا آرڈر بھی ہے، امر بھی ہے۔ علماء نے کہا قرآن خلق سے کا تعلق نہیں ہے، امر سے اس کا تعلق ہے۔ قرآن کا تعلق کس سے ہے؟ امر سے ہے۔ یہ اللہ کا کلام پیدائش سے نہیں ہے، خلق سے نہیں ہے۔ اسی طریقے سے قرآن کریم میں یہ بتانے کے لیے کہ لفظ کل کا مطلب پوری کی چیز، ساری چیزیں آ جانا کوئی ضروری نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے قوم ثمود کے بارے میں بتاتا ہے، ریح فیہا عذاب علیم تدمر کل شیء بامر ربها فاصبحوا لا یرا الا مساکنهم۔ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر ایک زبردست آندھی بھیجی جس میں زبردست عذاب، دردناک عذاب، تدمر کل شیء بامر ربها، اللہ کے حکم سے ہر چیز کو برباد کر رہی تھی۔ تدمیر کا مطلب برباد کر کے ختم کر دینا ہر چیز کو اس آندھی کی وجہ سے۔ اللہ اس کے بعد فرماتا ہے فَأَصْبَحُوا لَا يُرَى إِلَّا مَسَاكِنُهُمْ، صبح ہوئی تو صرف ان کے گھر موجود تھے اور کوئی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، سب ختم ہو گیا۔ اب یہاں پر لفظ کل اللہ نے کہا، آندھی ساری چیزوں کو برباد کر رہی تھی، ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ گھر وہاں موجود تھے،
چیز نظر نہیں آ رہی تھی سوائے ان کے گھر کے. تو کل میں یہ داخل ہوا کہ نہیں ہوا؟ لفظ کل آنے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے گھر کو الگ کر لیا, کہا کہ گھر کے علاوہ ساری چیزیں تھیں, جبکہ اللہ نے پہلے کہا ہے کہ کل ساری کی ساری چیزوں کو برباد کر رہی تھی, گھر اس میں داخل نہیں ہوا. تو اسی طریقے سے قرآن کریم اللہ خالق کل شیء میں اللہ تعالیٰ قرآن کریم داخل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز کا پیدا کرنے والا, یعنی جو مخلوق ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, ہر کریشن کا پیدا کرنے والا اللہ ہے, لیکن قرآن کریشن نہیں ہے. یہ اللہ کی صفت ہے, یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کی طرف سے نکلا ہے, اسی کی طرف واپس جائے گا. اس تفسیر کے بعد یہاں ایک لفظ ہے کہ یہ مسئلہ بھی جو ہے یہ بعض بدعتیوں نے شروع کیا, لفظی بالقرآنی مخلوق او غیر مخلوق. میرا جو لفظ ہے قرآن کے ساتھ, یہ مخلوق ہے کہ مخلوق نہیں ہے؟ میرا لفظ, میں قرآن پڑھ رہا ہوں, قرآن لکھ رہا ہوں, مخلوق ہے کہ مخلوق نہیں ہے؟ اس میں علماء نے کہا یہ بولنا نہیں چاہیے, لفظ بالقرآن مخلوق یا غیر مخلوق, یا مخلوق ہے یا مخلوق نہیں ہے, اس میں جانا ہی نہیں چاہیے, یہ غلط ہے, کیونکہ اس کے ڈبل معنی آتے ہیں. لفظ بالقرآن مخلوق, میرا لفظ جو قرآن کے ساتھ میں پڑھ رہا ہوں, اس سے مراد میری زبان کی حرکت اگر مراد ہے تو زبان تو مخلوق ہے. میں لکھ رہا ہوں, اس سے مراد اگر پین اور انک اور پیپر اگر مراد ہے تو یہ تو مخلوق ہے, لیکن اس کا مطلب یہ کہ حروف اور الفاظ, اللہ تعالیٰ کے جو حروف اور جو الفاظ ہیں یہ مراد ہے, تو یہ مخلوق نہیں ہے. فرق ہے نا, یہ کہنا کہ میرا لفظ قرآن کے ساتھ مخلوق ہے. علماء نے کہا کہ یہ بولنا ہی نہیں چاہیے, نہ پازیٹیو میں نہ نگیٹو میں, کیونکہ اس کا دو مطلب ہوتا ہے. میرا لفظ جو قرآن میں پڑھ رہا ہوں, قرآن قاری پڑھتا ہے, قاری امام صاحب نماز میں قرآن پڑھتے ہیں, جو قرآن پڑھتے ہیں تلاوت جو ہو رہی ہے یا قرآن جو لکھا جا رہا ہے, یہ کریشن ہے کہ کریشن نہیں ہے؟ علماء نے کہا یہ دونوں بھی نہیں بولنا چاہیے, اس وجہ سے دروازے کھلتے ہیں, فتنوں کے دروازے. قرآن مخلوق نہیں ہے, میری زبان مخلوق ہے, اللہ نے پیدا کیا, کریشن ہے, انک کریشن ہے, پیپر کریشن ہے, مخلوق ہے, لیکن جو حروف اور جو الفاظ ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ہیں, وہ مخلوق نہیں ہے. یہ بہت باریک چیز ہے. میں نے اس لیے یہ واقعہ آپ کو, یہ مسئلہ آپ کو بتایا, اس کی وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو بہت بڑی آزمائش میں ڈالا گیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آپ جانتے ہیں کتنے بڑے امام, دنیا میں قرآن کریم کے بعد اگر کوئی صحیح کتاب ہے تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی صحیح بخاری ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پنکھا کر رہے ہیں. علماء سے پوچھا کہ اس کا مطلب کیا ہے, تو علماء نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آپ دفاع کریں گے, جھوٹی باتوں کو آپ جو ہے جو لوگ آپ کی طرف منسوب کر رہے ہیں ان کو آپ نکالیں گے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ مقرر حدیثوں کے ساتھ تقریباً 7,500 حدیثیں صحیح بخاری میں ہیں, وہ کہتے ہیں ہر حدیث سے پہلے میں نے 2 رکعت نماز پڑھی, اور کئی لاکھ حدیثوں سے اس کو جمع کیا, استخارہ کیا, بڑی تحقیق کر کے انہوں نے یہ کتاب بنائی. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے قوت حافظہ کے بارے میں
یعنی مشہور واقعہ بغداد میں جو واقعہ پیش آیا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ بغداد جاتے ہیں، اصل میں بخارا ایران میں ہے، وہاں سے آپ جو ہے بغداد گئے. بغداد اس وقت آج کا جیسا واشنگٹن ہے ویسے اس کی حالت تھی، بغداد پوری دنیا میں سارے علماء وہاں پر. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی شہرت حدیث کے فن میں، بڑے امام ہیں. بغداد کے لوگوں نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو آزمانا چاہا کہ ان کا میموری پاور کیسا ہے، ذرا دیکھیں گے قوت حافظہ، واقعی یہ آدمی صحیح ہے غلط ہے. حدیث جو ہوتی ہے سند کے ساتھ ہوتی ہے، یعنی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ مجھے فلاں استاد نے سنایا. مثال کے طور پر امام زہری رحمۃ اللہ علیہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے فلاں نے سنایا، انس بن مالک رضی اللہ عنہ. اس طریقے سے سند جو ہے باقاعدہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ 34 ہجری تک سند کے ساتھ ہی بتاتے تھے. آج کل جیسے ہم لوگ صرف صحابی کا نام بولتے ہیں ویسا نہیں، سند کے ساتھ پوری. فلاں اب بھی کتاب میں جتنی امام بخاری امام ابو داؤد اور ترمذی جتنی کتابیں ہیں ساری کتابوں میں سند کے ساتھ ہیں. سند کا مطلب امام بخاری کے استاد کون، ان کے استاد کون، ان کے استاد کون، ان کے استاد کون. تقریباً امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور امام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کم از کم 3 راوی ہوتے ہیں منیمم. اس کو ثلاثیات الامام البخاری بولتے ہیں. حدیثوں میں امام بخاری اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان منیمم 3 راوی ہوتے ہیں صحابی کو ملا کر، منیمم. اس سے زیادہ بھی ہیں، 5 بھی ہیں، 6 بھی ہیں، 7 بھی ہیں. سند امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو آزمانے کے لیے ان کا قوت حافظہ میموری پاور کیسا ہے، بغداد کے علماء جمع ہو کر ایک عالم 10-10 حدیثیں لیتا ہے، حدیث اور سند. اور ان کی سند ان کی حدیث ملا دیتے ہیں. ایک حدیث کی سند اور حدیث لے کر کیا کرتے ہیں، دوسرے حدیث کی سند میں ڈال دیتے ہیں. ایک کی حدیث دوسرے کی، ایک کی متن دوسرے کی سند، ایک کی متن دوسرے کی سند. اس طریقے سے ملا کر کیا کرتے ہیں، امام بخاری کو دیکھنے کے واسطے کہ امام بخاری سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں. آتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو بٹھاتے ہیں، نمبر 1. اب 10-10 حدیثیں بولے تو کتنی حدیثیں ہو گئیں، 10 آدمی 100 حدیثیں. ایک آدمی کے پاس 10-10 حدیث، 100 حدیثیں. 100 حدیثوں کو لے کر کیا کرتے ہیں، سند کسی کی، حدیث کس کا کی، کس کا کس سر اٹھا کو کسی کے جڑ پر لگاتے نہیں، ویسا ملا کر کیا کرتے ہیں. امام بخاری سے آ کر پوچھ حدثنا فلان و فلان، حدیث سناتے ہیں سند، مجھے فلاں نے سنایا، فلاں نے فلاں کو، فلاں ہمارے استاد کو فلاں نے سنایا، ان کو انہوں نے سنایا، ان کے استاد نے، ان کو ان کے استاد نے، ان کو صحابی نے بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. 10 سناتے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خاموش ہیں، کیا بھی نہیں بولے. ان لوگوں کو ڈاؤٹ ہو گیا، یہ آدمی کیا بھی نہیں بول رہا ہے، تمہیں غلط بول رہے بول کر، ہم لوگ غلط حدیثیں سنا رہے ہیں، سند کوئی متن کوئی، لیکن جو ہے یہ کیا بھی نہیں بول رہے، خاموش ہی نا. ان لوگوں کو ڈاؤٹ ہو گیا. اچھا اس کے بعد تمہیں سنا کو ختم ہو گیا، 10 حدیث سنا کے ختم ہو گیا. اچھا تمہیں سناؤ بھائی دوسری 10 حدیث، تیسری، چوتھی، 10 آدمی سب 100 حدیثیں پورا سن لیے. پورا سننے کے بعد نمبر 1 کے پاس آئے، تمہیں 10 حدیثیں سنائے نہیں، تمہیں ایسا سنائے، تمہیں جو 10 حدیثیں سنائے ایسا سنائے، ایسا نہیں ہو، ایسا حدیث ہو. دوسرے کے پاس آئے، تمہیں 10 حدیثیں سنائے،
وہ حدیث یہ نہیں وہ توجہ سنائے غلط صحیح وہ یہ اس آیت سے حدیث یہ سند یہ متن امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ صحیح حدیث کو تو پہلے سے یاد تھا ان کو لیکن یہ لوگ جو سنائے غلط حدیثیں امیڈیٹ اسی وقت یاد کر اسی وقت کیا ابھی کمپیوٹر نہیں ریکارڈر نہیں مائک نہیں کیمرہ نہیں کچھ بھی نہیں سنے دس لوگوں سے اسی وقت فوراً سنائے بغیر کسی تبدیلی کے تم نے ایسا سنائے بول کر پورا سنا دیا ایک ایک آدمی کو سنا کر انہیں جو غلط سنایا وہ پھر اس کے بعد جو کریکٹ ہے وہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ اس دین کو بچانے کے لیے ایسے ایسے لوگوں کو پیدا کیا آج جو لوگ حدیث کے بارے میں الٹی سیدھے باتیں کرتے ہیں نا بیکار باتیں یہ حدیث برابر نہیں وہ حدیث برابر نہیں ان کے سڑے دماغ میں نہیں آئے بول کر جی محدثین جو محنت کرے اللہ تعالیٰ جو محدثین کو اس علم کے لیے جو پیدا کیا تعجب کریں گے تعجب کریں گے شیخ حسن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بھی چھوٹے بچے تھے مکتب کو جاتے تھے مکتب ہوتا نہیں ہے جیسے ہمارے یہاں مکتب ہوتا ہے پڑھنے کے واسطے تو چھوٹا بچہ 10-12 سال کی عمر کا لوگ بولے بچہ ہے بھائی صحابی ڈمسکس میں سیریا میں ایسا بلا کا حافظ ہے کہ مت پوچھو تو امام بخاری شیخ اسلام تیمیہ ایک آدمی عالم آئے انتظار میں بیٹھ گیا ارے وہ بچہ یہ وقت میں جاتا ہے یہاں یہاں سے فلاں ٹائم پہ وہ بچہ جا رہا تھا ادھر تختی اٹھائے یہ دیکھو ذرا حدیثیں لکھے دیکھ لیے دیکھ لگ ایک نظر اچھا آپ سناؤ ہو بہو اللہ کے حکم سے ہو بہو بغیر کسی غلطی کے صرف ایک نظر ہمیں 100 مرتبہ پڑھتے ہمیں یاد نہیں ہوتا ہے کیا نہیں اللہ تعالیٰ ایسے علماء کو پیدا کیا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں سارے علماء کا اس بات پر اتفاق ہے ان کے جیسا انسان جو ہے پیدا نہیں ہوا اسی لیے علماء نے کہا امیر المؤمنین فی الحدیث حدیث میں مؤمنوں کے امیر ہیں سردار ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خراسان جاتے ہیں خراسان میں نیشاپور ایک بہت بڑا شہر نیشاپور ایران میں ہے نیشاپور میں محمد بن یحییٰ الذہلی بڑے عالم تھے بڑی عزت کی لوگوں نے علماء عمراء عوام سارے کے سارے نکل کر آئے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے استقبال میں کہتے ہیں کہ تقریباً 100 کلومیٹر پہلے جو ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے آنے کی خبر سن کر لوگ آ گئے آپ کو لینے کے لیے اب اس زمانے میں 100 کلومیٹر پہلے آنا معمولی بات ہے اس زمانے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ آتے ہیں اور وہاں کے حالات کو دیکھ کر کہ لوگوں میں بڑا شوق ہے وہاں چند دن رہ کر حدیثیں سناتے ہیں لیکن محمد بن یحییٰ الذہلی جو اس وقت کے وہاں کے بڑے عالم تھے لوگ ان کی بات مانتے تھے انہوں خود ایک وقت میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی تعریف کرتے تھے لوگوں کو بولتے تھے ان کے درس میں جاؤ انسان کے دل میں جب حسد آتا ہے انسان کو برباد کر دیتا ہے جلن دیکھیں کہ لوگ آہستہ آہستہ ان کے درس میں جو بیٹھتے تھے وہ لوگ بھی اٹھ کر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس چلے گئے ان کو دیکھا نہیں گیا اسی لیے بولتے ہیں کلام الاقران بعضهم فی بعض یطوى ولا یروى ہم اثر کا زمانہ جو ہوتا ہے ہم اثر کے اپنے زمانے میں جو لوگ ہوتے ہیں ایک دوسرے کی قدر نہیں کرتے ارے انہوں کیا جی میں بڑا وہ کیا ہوں یہ چیز جو ہے بعض علماء میں بھی رہتی ہے چیز محمد بن یحییٰ الذہلی ایک بڑے محدث اب ان کو جو ہے
خامخواہ جو ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے خلاف لوگوں کو بھڑکانے کے لیے ایک سبب بن گیا. خامخواہ جو ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی کو بھیج کر ایک آدمی کیا بولا, یہ بتاؤ کہ قرآن جو لفظ میں پڑھتے ہیں یہ لفظ مخلوق ہے یا غیر مخلوق ہے؟ قرآن جو پڑھتے ہیں یہ لفظ جو ہے مخلوق ہے غیر مخلوق ہے؟ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے بول کر سنے نہیں, اسے جواب جاؤ یہ مسئلہ سب نہیں اٹھا کر بول کر بھیج رہے. انہیں ہونا بول کر کیا کیا, زبردستی ایک بار دو بار تیس منٹواں سوال کیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا جواب دیکھیے, القرآن کلام اللہ غیر مخلوق, قرآن اللہ کا کلام ہے مخلوق نہیں ہے. افعال العباد مخلوق, لوگوں کے جو افعال ہیں وہ کریشن ہیں, کریٹڈ ہے, پیدا کیے ہوئے ہیں, لیکن اللہ کا کلام مخلوق نہیں ہے. والامتحان بدعا, اور علماء سے لوگوں سے خامخواہ پوچھنا امتحان لینا یہ بدعت ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سمجھ گئے کہ یہ آدمی خامخواہ فتنے برپا کرنا چاہ رہا ہے. ایسے مسائل چھیڑنا نہیں. اب بعض لوگوں کو رہتا نا, ان کے خاص مسائل رہتے, کون بھی کہتے ملے تو سب سے پہلے وہ مسئلہ, تمہارا کیا خیال ہے یہ مسئلے کے بارے میں, کون بھی نیا آدمی ملا تمہارا کیا خیال ہے یہ مسئلے کے بارے میں, تمہارا کیا خیال ہے یہ مسئلے کے بارے میں, یہ چن کو کام دوسرا کیا بھی کام نہیں. اب مثال کے طور پر ہلال کا مسئلہ ہے, رویت ہلال کا مسئلہ. اب بعض لوگ جو ہے ایک مسئلے کو بہت بتنگڑ بنا لیتے. بھائی بستی میں جو لوگ ذمہ داران ہیں, جن کی باتوں کو سارے لوگ مانتے ہیں, وہ لوگ جس دن بولتے ہیں اس دن عید کرو, اس دن روزہ رکھو, رمضان, اختلاف کیوں کرتے؟ نہیں ہمیں وہاں کے حساب سے کریں گے, ہمیں یہاں کے حساب سے کریں گے, کون بھی ملازمت بڑا اس مسئلے میں کیا خیال. جس طریقے سے امتحان لینا یہ غلط ہے, جائز نہیں ہے. لوگوں سے پوچھ پوچھ کر, لوگوں سے خامخواہ جو ہے معلوم کرنے کا, ہمارے ساتھ ہی کہ ہمارے ساتھ نہیں ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ یہ جو ہے یہ بدعت ہے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. اتنا ہی کہا, دوسرا کچھ نہیں کہا. ان کی بات کو خامخواہ مروڑ کر توڑ کر ان کے بارے میں نعوذ باللہ اتنا بدنام کیے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو خراسان نیشاپور چھوڑ کر جانا پڑا. اور جب جاتے ہیں تو صرف ان کے دوست آگے تو ان کے ساتھ رہتے ہیں. ہزاروں لوگوں نے استقبال کیا, لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو جب وہاں سے بستی والے اس طریقے سے بہ کر کے جو ہے ان کو جانے پر مجبور کرتے ہیں, تو نیشابور جیسے بڑے شہر سے صرف دو آدمی ان کے ساتھ رہتے ہیں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو مسئلہ ہے, جیسا کہ میں نے بتایا, یہ مسئلہ انہوں نے صاف امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا, لوگوں نے بار بار پوچھا, کہا کہ کیا آپ نے یہ بتایا کہ میرا لفظ مخلوق ہے؟ کہا کہ ہرگز میں نے نہیں کہا ہے, میں قسم کھا کر کہتا ہوں. اور پھر داڑھی پکڑ کر کہا, افوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد, میں اپنے معاملے کو اللہ کے حوالے کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ بندوں سے بالکل باخبر ہے, وہ دیکھتا ہے. اس طریقے سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ یہ پیش آیا. بہرحال لفظ کلام, صفت کلام کے بارے میں آج ہمارا یہ درس یہاں ختم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرآن کریم یہ اللہ کا کلام ہے, یہ اس کی کتاب ہے, اس کے حروف اور اس کے الفاظ اللہ کے ہیں. اس کے بارے میں ہم ہرگز یہ نہیں کہہ سکتے کہ مخلوق ہیں, کیونکہ یہ اللہ کی صفت ہے, یہ اللہ سے نکلا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی کے پاس واپس جائے گا. قیامت کے قریب لوگ کھولیں گے, کتاب سفید رہے گی, پیپر سفید رہے گا, قرآن کریم نہیں رہے گا. تو اللہ کی صفت, اور اگر کوئی کہتا ہے کہ قرآن کریم نعوذ باللہ اللہ کا کلام مخلوق ہے, اگر کوئی کہتا ہے تو امام احمد بن حنبل اور اہل سنت جماعت کے علماء نے کہا کہ وہ کافر ہے, وہ مسلمان نہیں ہے, کیونکہ اللہ کی صفت کو مخلوق کہہ رہا ہے.
تو لہٰذا یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو صحیح عقیدہ پہچان کر اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ارحم الراحمین. الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.